امام حسین کی یاد میں جگہ جگہ نکالے جا رہے ماتمی جلوس، مذہبی رسم کے بعد کربلا پر ٹھنڈے ہوں گے تاجر۔ کملا نگر کے ایکتا مارکیٹ میں چلی گولی، ہوٹل سنچالک پر دو اجنات یوکوں نے کیا فائر۔ ایش باغ اوپدرو میں شامل لوگوں کی مشکلیں اور بڑھیں، سی ایم کی دو ٹوک، کہا قانون اپنا کام کرے گا۔ گیس پیڑت مہیلا ادیوگ سنگٹھن نے کہا دھیرے سے کام لے گیس پیڑت، سپریم کورٹ میں جلد شروع ہوگی سنوائی۔ سنگٹھن کا دعویٰ 5 گنا زیادہ مل سکتا ہے معاوضہ۔ اور پھر گرمایا الگ بندیل کھنڈ راجیہ بنانے کا مدعا، مایاوتی کے بعد اب شیوراج پر پرستاؤ لانے کا دباؤ۔